बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाज़िर हूँ कि इमरान खान साबिक चेयरमैन पीटीआई हो चुके हैं। बैरिस्टर गौहर खान साहब जो चेयरमैन पीटीआई बन चुके हैं, जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में हिस्सा ले रहे थे, जो बिला मुकाबला चेयरमैन पीटीआई बने। देखें, इमरान खान साहब जो उनके हाथ से पार्टी चेयरमैनशिप तो गई, लेकिन उनके बारे में आज ये व्लॉग करने का मकसद ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने ख़त लिखा, उसमें उन्होंने अपनी तरफ से फिर वही चालाकी और होशियारी दिखाने की कोशिश की जो उन्होंने जनरल बाजवा के साथ की थी, जो उन्होंने जनरल आसिम मुनीर साहब के ख़िलाफ़ की थी, जो उन्होंने 14 मई की सूरत में की थी। 14 मई जो इलेक्शंस करवाने का हुक्म था, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी जो बेंच था, जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे जस्टिस उमर अता बंदयाल, जिन्होंने ये फैसला दिया था कि पंजाब में 14 मई को इलेक्शंस करवाए जाएँ। सर, मकसद ये था कि इमरान खान को लाना था, और ये सबको पता था। ये प्रोजेक्ट इमरानिया जिस तरह से लॉन्च हुआ, और ये उनको अब दुआएं दें कि 2011 में जो उस वक्त के जो साबिक DGISI थे जनरल रिटायर्ड शुजा पाशा, और उस वक्त के साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल रिटायर्ड इशफाक परवेज़ कियानी, उन्होंने कहा कि हमने इमरान खान की सूरत में एक कामयाब तजर्बा किया, और अगर ये कामयाब हो गया तो ये पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के अंदर जो है ना, वो ऐसी रूह फोंक देगा कि जिसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। और हुआ, और 2018 में इमरान खान की सूरत में एक तजर्बा किया गया जो नाकाम हुआ। 3.5 साल उनको मुल्क पर मुसल्लत करके जिस तरह मुल्क का खाना ख़राब करवाया गया, ये सर सबको पता है। तो इसी तरह इमरान खान साहब जो हैं वो दरअसल होशियारियाँ दिखाने में बहुत माहिर हैं। मैं आपको फिर बता दूं कि पहले उन्होंने होशियारी दिखाई जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ कि जी मुझे निकलवाने में जनरल बाजवा का हाथ था, अमेरिका की साजिश थी, रिजीम चेंज थी, रिजीम चेंज के ज़रिए मुझे इक़्तिदार से फ़ारिग किया गया, और जनरल बाजवा जो हैं वो अमेरिका के कहने पर मुझे उन्होंने निकाला, और उस वक्त की जो PDM थी उनके साथ उन्होंने मुज़ाकरात किए और ग्रैंड डायलॉग करके मुझे इक़्तिदार से फ़ारिग कर दिया। ठीक है, पहली कहानी तो उन्होंने ये बनाई। फिर दूसरी कहानी, जब उनको पता चला कि जब सैयद आसिम मुनीर चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बन चुके हैं, और वो आर्मी चीफ बन चुके हैं, फ़ौज पाकिस्तान के सरबराह बन चुके हैं, वही आर्मी चीफ बन चुके हैं जिनके इमरान खान साहब बड़े मुखालिफ थे, क्योंकि उनकी एहलिया की करप्शन, चोरियाँ, लूट मार, किक बैक, मनी लॉन्ड्रिंग, हर किस्म की कहानी का जनरल आसिम मुनीर साहब को पता था जब वो DGISI हुआ करते थे। तो इमरान खान साहब ने जी बड़ा इस पर भी बड़ा गुस्से का इजहार किया था, और जनरल बाजवा को बुलाकर कहा था कि जी ये देखें, ये तो मेरी एहलिया की करप्शन के ऊपर बातें हो रही हैं। तो उस वक्त जी फैसला किया गया कि जो लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद हैं उनको बतौर DGISI अपॉइंट कर दिया जाए, डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विस इंटेलिजेंस बना दिया जाए। उधर भी साजिश की इमरान खान साहब ने, और जब पता चला कि वही आर्मी चीफ बने आसिम मुनीर साहब, जिनको शहबाज शरीफ साहब ने बतौर आर्मी चीफ तैनात कर दिया है, उनकी तैनाती की मंजूरी हो चुकी है, तो इमरान खान साहब ने 9 मई के वाक़यात की सूरत में घरौना खेल खेला, और किसी तरह वो आर्मी को नीचा दिखाने के लिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को नीचा दिखाने के लिए उन्होंने ये खेल रचाया, और उसमें भी वो नाकाम हुए। फिर उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने 14 मई जो इलेक्शंस का फ़ैसला था, उस फैसले की सूरत में उन्होंने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को ये दिखाने की कोशिश की कि देखो जी, मैं तो प्रेशर डालूंगा तो इलेक्शंस हो जाएंगे। और सर, वो ऊपर का जो फैसला था जो आया था, वो सबको पता है। वो सबको पता कहाँ से आया था कि सिर्फ पंजाब को टारगेट करके ये कहा गया कि जी 14 मई को इलेक्शंस करवा दो। अच्छा, KPK का मामला मुतलका फोरम देखेगा। असेंबली टूटी, और असेंबली तोड़ने का जो फैसला था वो महमूद खान ने किया और परवेज़ लाई ने किया, और वो इमरान खान के साथ बैठे थे। और उन्होंने ये फैसला क्यों किया? क्योंकि इमरान खान प्रेशर डाल रहे थे शहबाज हुकूमत के ऊपर कि किसी तरह ये असेंबलियाँ टूटेंगी और ये वफाक में भी असेंबली तोड़ देंगे। 2 असेंबलियाँ टूटी हैं, ये इलेक्शंस करवाने पर मजबूर हो जाएंगे। उन्होंने क्या, ऐ पढ़ो इलेक्शन, ऐ पे है। इमरान खान साहब वहाँ से भी फेल हुए। अब इमरान खान साहब के ऊपर ये जो वक्त आया, जिस तरह वो गिरफ्तार हुए, पहले अल-कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार हुए, और उनके ऊपर जो करप्शन केसेस थे, जो करप्शन के एलिगेशंस थे, जो करप्शन चार्जेस थे, उस पर जो नैब ने उनको गिरफ्तार किया, तो उस वक्त जी जो चीफ जस्टिस थे जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, उनकी अदालत में इमरान खान को पेश किया गया, और 1 दिन की गिरफ्तारी के बाद उनको ज़मानत मिली, और वो कह रहे हैं कि जी आपको देखकर बड़ी खुशी हुई, गुड टू सी यू, हैं, सुबहान अल्लाह। तो सर, उसके बाद इमरान खान साहब को तोशाखाना केस में सज़ा हुई, और होनी थी। देखें ना, जो तहाइफ उन्होंने लिए थे, उन तहाइफ की ना तो वो मनी ट्रेल दे सके, ना ही उसका वो रिकॉर्ड पेश कर सके, ना ही वो अदालत को मुतमिन कर सके, कुछ भी नहीं बता सके। लेकिन जब अदालत को वो नहीं बता सके, जब अदालत को मुतमिन नहीं कर सके, तो इसी तरह वो जो
فیصلہ آیا، جج دلاور خان نے ان کو نااہل کرنے کا فیصلہ جاری کیا اور کہا کہ جی ان کو گرفتار کرو، تو ان کو پکڑ کے اٹک جیل ڈال دیا، اٹک سے ڈیالہ لے آئے، سائفر کیس چلا، سائفر میں وہ ملزم نامزد ہیں، اس کا بھی فیصلہ آ جانا ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے ساری کہانی کہ اس پورے کھیل میں عمران خان صاحب نے بڑی ہوشیاری دکھانے کی کوشش کی، اور پاکستان کے پولیٹیکل نظام کے اندر ایسے لوگ جو ہوشیاری دکھاتے ہیں ان کی کوئی بچت نہیں ہوتی۔ آپ نے دیکھا کہ مشرف دور میں محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف کے نام پر کراس لگا دیا گیا تھا، اور اسی لیے پولیٹیکل پارٹیز آرڈیننس 2002 جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف لے کر آیا کہ کسی طرح ان کا نام مٹا دیا جائے، ان کا نام و نشان ختم کر دیا جائے، ان کا نام صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے۔ لیکن وہ کیا ہوا؟ وہ جلا وطن ہوئے، جلا وطن ہونے کے بعد 2007 میں وہ آئے، انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا، محترمہ شہید بینظیر بھٹو اور نواز شریف ایک میز پر بیٹھے، ٹیبل ڈائلاگ ہوا، میثاق جمہوریت ہوا، اس میثاق جمہوریت کے اوپر دستخط ہوئے اور پرویز مشرف کا راستہ صاف ہوا۔ عدالت سے فیصلہ آیا کہ پرویز مشرف یا تو بطور آرمی چیف ریپریزنٹ کر سکتے ہیں یا بطور صدر مملکت قوم کو ریپریزنٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ 2007 میں ہی پرویز مشرف نے اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افتخار محمد چودھری کو ان کے عہدے سے فارغ کیا اور جسٹس عبدالحمید ڈوگر کو چیف جسٹس آف پاکستان بنایا۔ عدالت کو جو ہے وہ ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی، وکلاء باہر نکلے، وکلاء نے عدل بحالی تحریک چلائی، عدلیہ بحالی تحریک میں نواز شریف صاحب کا ایک بڑا پازیٹیو رول تھا، ان کا ایک بڑا پازیٹیو امیج تھا، اور اس وقت جو نون لیگ لائرز فورم کے صدر تھے نصیر احمد بھٹا، وہ بھی نواز شریف کے ساتھ تھے۔ پوری پولیٹیکل پارٹی نے اس وقت عدلیہ بحالی تحریک چلائی اور پرویز مشرف صاحب جو ہیں ان کو یہ معاملہ لے بیٹھا۔ پھر وہ جو لال مسجد آپریشن تھا وہ پرویز مشرف کا تختہ الٹنے میں ایک سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا ایک یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرویز مشرف جو ہیں ان کے لیے بڑا خوفناک یہ ثابت ہوا، یہ جو عمل تھا نا، یہ اقدام پرویز مشرف کے لیے بہت خطرناک ثابت ہوا۔ تو اسی طرح عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید میں بہت بڑا پولیٹیکل لیڈر ہوں اور مجھے کوئی آگے، میں تو سب کو آگے لگا دوں گا، کوئی مجھے آگے نہیں لگا سکتا، میں کہوں گا عوام سڑکوں پر آ جائے گی تو عوام سڑکوں پر آ جائے گی، اور 9 مئی جو ہوگا اس کے بعد لوگ دیکھنا ٹینکوں کے نیچے لیٹ جائیں گے اور رجب طیب اردگان بن جاؤں گا۔ تو سر اس طرح کی حرکتیں کرنے کے بعد بھی عمران خان صاحب کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا سیاست کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے جو سیاست کی نا وہی سیاست زمین بوس ہو گئی، وہی سیاست جو ہے ان کی ناکام ترین سیاست ثابت ہوئی، اور ناکام تجربے کے بعد ان کو یہ پتہ چلا کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے۔ اب جا کر جو اتنی ہوشیاریاں اور چلاکیاں دکھائیں، ایک اور ہوشیاری انہوں نے دکھائی، اور وہ یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا کہ جی میرے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، زیادتی ہو رہی ہے، ظلم کے پہاڑ گرائے جا رہے ہیں، ظلم کیا جا رہا ہے، ظلم و بربریت کی داستان قائم کی جا رہی ہے، ظلم و بربریت کے ریکارڈ توڑے جا رہے ہیں۔ اور جو خط لکھا اس خط کے جواب میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اعلامیہ آیا۔ اس اعلامیے میں کیا کہا گیا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان کی جانب سے چیف جسٹس کو لکھے گئے خط پر پریس ریلیز جاری کر دی گئی۔ پریس ریلیز چیف جسٹس کے سیکرٹری ڈاکٹر مشتاق نے جاری کی، اور پریس ریلیز یہ ہے کہ جی 1 دسمبر 2023 کو 12:25 پر 77 صفحات دستاویز چیف جسٹس کے دفتر میں موصول ہوئیں۔ دستاویز تیار کرنے والے وکیل کا نام اور رابطے کی تفصیلات دستاویز میں ظاہر نہیں کی گئیں۔ لفافے کے مطابق دستاویز انتظار حسین پنجوتا ایڈوکیٹ نے کوریئر کی تھیں۔ دستاویز بظاہر ایک سیاسی جماعت کی جانب سے بھیجی گئی ہیں، حالانکہ اس جماعت کی اچھی نمائندگی وکلاء کرتے رہے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں ہی سپریم کورٹ میں اس جماعت کے وکلاء 2 اہم مقدمات فوجی عدالتوں اور انتخابات کے متعلق میں پیروی کر کے انہیں تکمیل تک لے گئے۔ یہ امر حیران کن ہے کہ لفافے میں موصول ہونے سے پہلے ہی اس دستاویز کو میڈیا پر جاری کیا جا چکا تھا۔ سب یقین رکھیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنی ذمہ داریوں کا بخوبی ادراک ہے، اور نہ ہی ان پر دباؤ ڈالا جا سکتا ہے، اور نہ ہی وہ جانبداری کریں گے۔ اللہ کے فضل سے وہ اپنے فرائض کی ادائیگی اور اپنے جو ہے وہ اپنے منصب کے حلف کی پاسداری کرتے رہیں گے۔ یہ سپریم کورٹ کی جانب سے ایک پریس ریلیز آئی ہے، اور جو چیف جسٹس کے سیکرٹری ہیں ڈاکٹر مشتاق احمد،
ان کی طرف سے یہ جاری کی گئی ہے. ڈاکٹر مشتاق جو چیف جسٹس کے سیکرٹری ہیں انہوں نے یہ پریس ریلیز جاری کی ہے اور اس پریس ریلیز کو میں نے آپ کو پڑھ کر سنا دیا ہے. لیکن سر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ عمران خان صاحب جس طرح سے وہ کہتے ہیں نا کہ شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار وہ بننے کی کوشش کر رہے تھے, اس ناکام کوشش میں ایک بار پھر وہ پکڑے گئے ہیں. پہلے وہ 9 مئی میں, پھر اس کے بعد سائفر کیس, توشہ خانہ, القادر ٹرسٹ, کیا کیا ان کے خلاف نہیں کھل رہا. تو بچنا عمران خان صاحب نے کہیں سے نہیں ہے. جو نظر آ رہا ہے ناؤ دا گیم از اوور, گیم ختم ہو چکی ہے, گیم از اینڈ, عمران خان ختم شد, تحریک انصاف فارغ, جو نظر آ رہا ہے. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.